بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات میں ہوں رابعہ عثمان اور آپ سب کو السلام علیکم غلاف کعبہ ہر سال کیوں تبدیل کیا جاتا ہے قسوۂ کعبہ کی تاریخ کیا ہے کعبہ پہ سب سے پہلے کس نے اور کب غلاف چڑھایا تھا خانہ کعبہ پہ کون کون سے رنگوں کا غلاف چڑھایا گیا غلاف کعبہ کی تبدیلی کے بعد پرانے غلاف کہاں جاتے ہیں یہی ہماری آج کی ویڈیو کا موضوع ہوگا اور آج ہم آپ کو غلاف کعبہ کے متعلق ایمان افروز واقعات بتائیں گے ویڈیو پر آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو برائے مہربانی ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں جہاں پر خصوصی اسلامی معلومات پر مبنی ویڈیوز ملتی رہیں گی جب اللہ تعالیٰ کے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مکہ مکرمہ کی بے آب و بیا اور چٹیل وادی میں قدم رکھا تب سے آج تک بلکہ تاک قیامت یہ وادی انسانوں کے لیے کعبۃ اللہ اور مسلمانوں کے لیے قبلہ کا درجہ اختیار کر گئی خانہ کعبہ کا غلاف جس کو کسوہ کہا جاتا ہے اس کو تبدیل کرنے کے لیے ایک پرانی معروف تاریخ ہے کعبہ کو زمانہ جہالیت سے غلاف سے ڈھانپا گیا اور یہ سلسلہ اسلام کے آنے کے بعد بھی جاری رہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ رضی العالیٰ عنہ کی سنت پر عمل کرتے ہوئے ہر سال نوز الحجہ کو قصوع تبدیل کیا جاتا ہے واضح رہے کہ نو ہجری میں فتح مکہ کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر کعبہ پر یمنی کپڑے سے تیار کردہ غلاف چڑھایا تھا غلاف کعبہ بعد از نماز فجر تبدیل کیا جاتا ہے جب آزمین حج عرفات میں ہوتے ہیں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کی حیثیت سے شہر میں داخل ہوئے اس وقت قریش مکہ کا تیار کردہ غلاف کعبۃ اللہ کی زینت تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے تبدیل نہیں کیا بلکہ اسے باقی رکھا جب خانہ کعبہ میں خوشبو چھڑکنے رکھنے والی ایک خاتون کے ہاتھوں غلاف کعبہ کا کچھ حصہ جل گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفید اور سرخ رنگ کا یمنی کپڑے کا غلاف بنوایا ناظرین کعبۃ اللہ پر سب سے پہلے غلاف کس نے چڑھایا اس حوالے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت میں ہے کہ ہمیری قوم کے بادشاہ طباء پر شب و ستم سے منع فرمایا گیا ناظرین اس بادشاہ کا نام طباء آل اول تھا اور روایات میں آتا ہے کہ اس نے خانہ کعبہ کی بے حرمتی اور غستاخی کی جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے اس پر انتہائی بھیانک اور عبرتناک بیماری مسلط کر دی اس کے بعد طبع ال, آل اول نے توبہ کی تو رب العزت نے اسے معاف فرما دیا تو اس نے سب سے پہلے خانہ کعبہ پر غلاف چڑھایا ناظرین اس روایت کو امام احمد بن حنبل نے اپنی کتاب مسند احمد میں شامل کیا ہے طب اول یا طب الحمیری پہلا شخص تھا جس نے خانہ کعبہ پر پورا غلاف چڑھایا اس نے غلاف کعبہ کے لیے مختلف قسم کا کپڑا استعمال کیا اس کے علاوہ کعبہ کا دروازہ بنوایا اور کنجی تیار کی بعد ازا اس کے جانشینوں نے بھی کعبہ کو کسوا سے آراستہ کرنے کا سلسلہ جاری رکھا ناظرین تاریخی روایت کے مطابق کعبہ شریف کے غلاف کے رنگوں کی تعداد ساتھ تک ملتی ہے خاکی سرخ سفید زرد سبز سیاہ اور سنہری رنگوں کے غلاف بنائے گئے سیاہ غلاف کعبہ شریف کی زیادہ عرصے تک استعمال میں رہا ناظرین بعض اوقات ایک ہی وقت میں ایک سے زائد رنگ میں غلاف بنایا گیا ایک بنیادی رنگ اور دوسرا اس کی تازین و آرائش کے لیے استعمال کیا گیا سیاہ کپڑے پر سنہری رنگ کا دور اسلام کے بعد کا دور ہے سیاہ کپڑے پر قرآنی آیات اور دیگر مقدس عبارات تحریر کی جاتی اس وقت غلاف کعبہ کے دو رنگ سفید اور سرخ استعمال کی تازین و آرائش کے لیے استعمال کیے گئے یمنی کپڑے کا رنگ سفید اور سرخ ہوتا غلاف کعبہ کے لیے خالص ریشم کا استعمال بھی کیا جاتا رہا غلاف کے اوپر تلے مختلف پرت بنائے جاتے ہیں غلاف کعبہ اچھا خاصا وزنی ہوتا ہے جسے اٹھانا آسان نہیں ہوتا ناظرین خانہ کعبہ پر غلاف رکھنے کا عرصہ بھی مختلف رہا ہے حالیہ عرصے میں ہر سال غلاف کعبہ تبدیل کیا جاتا ہے ماضی میں غلاف کعبہ کو سال میں تین تین بار بھی تبدیل کیا جاتا رہا ہے غلاف کعبہ کی تبدیلی کی مشہور تاریخوں میں یوم عاشور یکم رجب ستائیس رمضان اور قربانی کا دن زیادہ مشہور ہیں ناظرین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غلاف کعبہ کے لیے سفید اور سرخ دھاریوں والا یمنی کپڑا استعمال کیا تھا عباسی دور میں غلاف کعبہ کے لیے ایک بار سرخ اور ایک بار سفید کپڑے کا استعمال کیا گیا تاہم سلجوکی سلطان نے غلاف کعبہ کو زرد رنگ کے کم خواب سے بنوایا عباسی خلیفہ اناثر نے پہلے سبز اور پھر سیاہ کم خواب کے ساتھ غلاف کعبہ تبدیل کیا اور وہی سیاہ رنگ آج تک چلا آ رہا ہے پرانے غلاف کعبہ کو حرم مکی کے قریب موجود میوزیم میں رکھا جاتا ہے یا تحفہ کے طور پر کسی دوسرے مسلمان ملک کو دے دیا جاتا ہے محفوظ رکھنے کے لیے اتارے جانے والے غلاف کو کھول کر اس کے حصے الگ الگ کر لیے جاتے ہیں اور مختلف اوقات میں چھوٹے چھوٹے ٹکڑے بطور تحائف مختلف ممالک اور لوگوں کو پیش کیے جاتے ہیں ناظرین موجودہ دور میں غلاف کعبہ کی تیاری کا کام تقریباً آٹھ ماہ میں مکمل کیا جاتا ہے پیغمبر اسلام کی سنت پر عمل کرتے ہوئے اس غلاف کو ہر سال حج کے موقع پر نوزل حجہ کو تبدیل کر دیا جاتا ہے کعبہ کی تمام دیواروں اور دروازوں پر یہ غلاف ڈالا جاتا ہے اور غلاف کعبہ کی تبدیلی کے روح پرور مناظر ٹی وی پر براہ راست پوری دنیا میں نشر کیے جاتے ہیں ناظرین مجموعی طور پر غلاف کعبہ کے سولہ ٹکڑوں کو آپس میں جوڑا جاتا ہے غلاف کے نچلے حصے میں چھے ٹکڑے اور بارہ کندیلیں ہیں تمام ارکان کعبہ میں پانچ کنادیل اور سات اللہ اکبر کی عبارت درج ہے غلاف کعبہ میں چھ سو ستر کلو گرام خام سیاہ رنگ کا ریشم استعمال کیا جاتا ہے ایک سو بیس کلو گرام سنہری دھاگا اور سو کلو گرام چاندی کا دھاگا استعمال کیا جاتا ہے ناظرین اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی اور تحقیقی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ دیکھتے رہیں رابعہ عثمان اسلامک چینل اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو